10 किलो सिंघाड़ा है जनाब, क्योंकि शामी को जरा जरा देख पकवाने ना आपको। हाँ तो पतरिया माड़ा फिल्मा भी बनाना लगा फेसबुक पर चाली होर सी दरबार पर हाजरी देनी है जनाब, ठीक है ना। जनाब मच्छी जी फ्राई करके आनी है इतना बोल भी जाए बोल जनाब सरनामिया माड़ा एक खाई ला जाती ठीक है लफ्जी आई तो लकड़ियाँ लपड़ा। हाँ इन्हें आलू पड़स के भी लेने ठीक है जनाब। सलाम वालेकुम। ਮੈਂ ਵੀ ਆਖਾਂ ਰਾਤੇ
بنا مرشد کے منظر مکمل نہیں ہوتی آج آپ جس مرشد کی چوکھٹ پر بیٹھے ہیں مجذوب مرشد ہے بابا سائیں فضل حسین صاحب جو دنیا سے پردہ فرما گئے ہیں آج کسی بندے نے یہ نہیں گھر جا کے کہا بابا سائیں فضل حسین صاحب کا عرض ہے آپ تشریف لے آئیں یہ ان کی عقیدت خدا کے ساتھ جو تھی یہ ان کی محبت جو خدا کے ساتھ تھی کسی نے پوچھا موسیٰ علیہ السلام سے کہ عام انسان کو اور ولی میں کیا فرق ہے فرمایا عام انسان کی دل پر عام انسان کے دل پر شیطان بار بار حملے کرتا ہے اور ولی کے دل پر رحمان کی بانگاہ بار بار آتی ہے وہ پھر پرسرار تکلفات میں ایسی زندگی بسر کرتا ہے جو نگاہ اٹھاتا ہے نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی بسم اللہ الرحمن الرحیم مبارک بات کے مستحق ہیں اہل کلیان اور اہل علاقہ کہ یہ ایک سال گزرنے کے بعد بھی اگر اسٹیج پر علماء تشریف فرما ہے پنڈال کے اندر آپ بھی تشریف فرما ہے آپ کے چہرے بھی کھلے ہوئے ہیں اور خوشی کے بھی آثار دکھائی دے رہے ہیں لگتا ہے کہ آپ شوق سے یہاں تشریف لائے ہیں اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کا یہاں پر آنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے میں آپ سے گزارش اور التجا یہ کروں گا کہ آپ نے مل کر کلمہ شریف کا ذکر بلند کرنا ہے اب پتہ یہ چلے گا کہ آیا آپ لنگر کھانے کے لیے آئے ہیں یا بابا سائیں فضل حسین صاحب کے مزار پہ حقیقی معنوں میں حاضری کے لیے آئے ہیں تو ایک مرتبہ بلند آواز سے مل کر کلمہ شریف کا ذکر بلند کریں پڑھیے لا الہ الا اللہ پیچھے کھڑے ہیں میں ان سے بھی گزارش کروں گا کہ افضل ذکر لا الہ الا اللہ سب سے بہترین افضل ذکر کلمہ شریف کا ذکر ہے میں یہ سمجھتا ہوں کہ کلمہ شریف کا ذکر کر کے آخر پہ یہ دعا کے اندر شامل کیا جائے گا ہزار کے حساب سے یہاں پر لوگ تشریف فرما ہیں تو بلند آواز سے کلمہ شریف کا ذکر کریں پڑھیے لا الہ الا اللہ دل نا پھریا تسبیح پھرے تے دل نا پھریا تے کی لینا تسبیح پھڑ کے ہو علم پڑیا تے ادب نہ سکھیا تے کی لینا علم نو پڑھ کے او چلے پڑیا تے کجھ نہیں کھٹیا تے کی لینا وچ بڑ کے جاگ بنا دودھ جمدے نا باہو تو تھوڑے لالی ہو میں نے کڑ کڑ کے ماشاءاللہ سبحان اللہ تمام اہل علاقہ بڑی عورتیں آتی ہیں اسلام کی پاسداری نہیں ہے شریعت کی پاسداری نہیں ہے ہمارا علاقہ کھاڑک اس وجہ سے مستحق شریعت ہے اور میں مبارک بات پیش کرتا ہوں کوئی عورت آپ کو نظر آ رہی ہے یہ شریعت کی پاسداری ہے کوئی آپ کو بچی نظر آ رہی ہے یہ شریعت کی پاسداری ہے لوگ کتنے امن سے آئے کتنے پیار سے بیٹھے دعا کے انتظام کے لیے انتظار کر رہے ہیں یہ شریعت کی پاسداری ہے
ماں جڑا کمال ہے ماں جینے بکرے کمال ہے کی روٹی چھولے اسی دے گیا دے کھو گھوڑے نال کھانا ابو بکرے تیری جگہ گھر چھولے والے بابا جابا جی لنگر سائی رہ جائے مان لے گیا جائے بکرا کوڑی تے کیا راوی کوڑی بکرا اے بکرا کوڑی تے کیا راوی تساں نال تے کیا ہو جی راوی جی تے گا بھی تے کیا نا ہن صاحب اے کملا کرو دربار کھلی کر سنے کری ڈوٹھو مار دے گے تے کیا نا دس مرتبہ سورہ یسین شریف کا ورد کیا گیا ہے، اللہ اپنی پاک بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه، اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب الحشر، وقنا عذاب السقر، وقنا عذاب الميزان، اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما۔ پاک پروردگار عالم جتنی بھی کلام پاک پڑھی گئی، نعت خوانی ہوئی، تلاوت قرآن ہوئی، مالک کائنات بیان کیے گئے، اولیاء کاملین کے اوصاف بیان کیے گئے، اولیاء کاملین کے مقام بیان کیے گئے، مالک کائنات جتنی بھی طعام پاک کا اہتمام کیا گیا، انتظام کیا گیا، پڑھا گیا، پڑھایا گیا، خرچ کیا گیا، مالک کائنات تیری پاک بارگاہ میں حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ مالک اپنی شان کے مطابق قبول و منظور فرما کے یا اللہ کریم بابا سائیں فضل حسین صاحب کے درجات بلندیاں عطا فرما۔ حضور سرور کائنات کی پاک بارگاہ میں درود پاک کا ثواب پیش کرتے ہیں، کلام پاک کا ثواب پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ والدین رسول، ازواج رسول، اولاد رسول، صحابہ رسول، صحابیات رسول، شہداء اہل بیت، اطہار رسول، یار رسول، یار غار رسول، حضرت دادا عبد المطلب رسول، حضرت اما حلیمہ صادقہ رضی اللہ تعالی عنہا رسول کی ارواح کو ثواب پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ اس دنیا فانی سے جتنے غوث، کتب، ابدال، اولیاء، علماء، فقہا، محدثین، ائمہ کرام، ائمہ مجتہدین، تری نیک اور پاک ہستیاں تری پاک بارگاہ میں پہنچ چکی ہیں، مالک نام بنام سب کے درجات کو پیش کرتے ہیں، درجات میں بلندیاں عطا فرما۔ مالک کائنات اپنے پیارے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے وہ لوگ جو دریاؤں، سیلابوں، جنگوں، زلزلوں، سمندروں میں بے غور و کفن تری پاک بارگاہ میں پہنچ چکے ہیں، آج کی محفل پاک کا ثواب، لنگر پاک کا ثواب، کلام پاک کا ثواب، سب کی ارواح کو ثواب پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ سب کے درجات میں بلندیاں عطا فرما۔ روب زمین پر جتنے قبرستان بنے، ان قبرستانوں میں جتنے بھی مؤمنین، مؤمنات، مسلمین، مسلمات مدفون ہیں، آج کی اس جرگہ والی دعا کا صدقہ مالک سب کی کامل بخشش اور مغفرت فرما۔ مولا کائنات اہل علاقہ کھاڑک میں جتنے بھی قبرستان ہیں، ان قبرستانوں میں جتنے بھی مؤمنین ہیں، جتنے بھی مزارات ہیں، ان مزارات میں جتنے بھی اولیاء کاملین آرام فرما ہے، آج کی محفل پاک کا ثواب، دعا میں پاک کا ثواب، کلام پاک کا ثواب پیش کرتے ہیں، قبول منظور فرما کے سب کے درجات میں بلندیاں عطا فرما۔ آج جس ہستی کا سالانہ عرس مبارک ہے، مالک تیری نیک اور پاک ہستیوں کے وسیلہ جلیلہ سے ساری کلام پاک کا ثواب، سارے طعام پاک کا ثواب، سارے ذکر و اذکار کا ثواب، یا اللہ کریم سب نے جو نقدی کی صورت میں، جس لنگر کی صورت میں، جس انداز میں حصہ پیش کیا، یا اللہ ساروں کی طرف سے یہ ثواب بابا سائیں فضل حسین صاحب کی روح کو ثواب پیش کرتے ہیں، قبول منظور فرما۔ یا اللہ کریم ان کے درجات میں بلندیاں عطا فرما، ان کا فیضان قیامت کی صبح تک جاری و ساری فرما۔ مالک یہ پنڈال کے اندر جتنے لوگ دعا کے لیے ہاتھ کھڑے کر کے بیٹھے ہیں، مالک ان کے دلوں میں جتنی بھی نیک آرزویں ہیں، نیک تمنائیں ہیں، نیک حاجات ہیں، نیک دعائیں ہیں، اپنے خاص بندے کا صدقہ، اپنے خاص دوست کا صدقہ، ولی کامل کا صدقہ، سب کی دعائیں قبول منظور فرما۔ یا اللہ سب کی آرزویں قبول منظور فرما۔ روب زمین پر جتنے مسلمان بیمار ہیں، انہیں شفا کلی عطا فرما۔ مقبوضہ کشمیر، فلسطین، برما اور شام کے مظلوم مسلمانوں کو آزادی جیسی عظیم نعمت عطا فرما۔ ملک پاکستان و آزاد کشمیر کی خیر فرما۔ اسلامی ریاست کی اندرونی اور بیرونی خطرات سے حفاظت فرما۔ مالک کے کونین شریعت مطہرہ کے مطابق ہمیں زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرما۔ آجی عبد الرشید صاحب کے پورے خاندان کے دادکیوں، نانکیوں، سوریوں، پیکیوں، جتنے مرد، عورتیں، بچے، بوڑھے دنیا سے جا چکے ہیں، یا اللہ سب کی بخشش فرما۔ آجی عبد الرشید صاحب سال ہا سال
اپنے پورے علاقے کے ساتھ مل کر، اپنے محلے کے ساتھ مل کر، اپنی فیملی کے ساتھ مل کر یہ عرص پاک کی عظیم تقریب کو سعادت مندی حاصل کر رہے ہیں. یا اللہ اس شرف کو بھی اپنی پاک بارگاہ میں قبول و منظور فرما. یا اللہ سب کا آنا، مل بیٹھنا، حاضری لگوانا اپنی پاک بارگاہ میں قبول و منظور فرما. یا اللہ کریم اپنے محبوب کا صدقہ اپنی شان کے مطابق جو مانگ سکے عطا فرما، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرما. یا اللہ پروں کے شر سے، بیگانوں کے شر سے، شیطان کے شر سے، حاسدین کے حسد سے، شریروں کے شر سے ہم سب کو محفوظ فرما. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی اور پکی محبت عطا فرما. اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد وعلی آلہ وصحبہ. سعادت ہوئی ہے یا اللہ پاک، کلام پاک پڑھا گیا، طعام پاک کا اہتمام کیا گیا، نعت خوانی ہوئی، تلاوت قرآن ہوئی، بیان ہوا، یا اللہ کریم ان تمام عبادتوں کا ثواب تیری پاک بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول منظور فرما. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک بارگاہ میں ہدیتاً تحفتاً پیش کرتے ہیں، قبول منظور فرما. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے ولی کامل بابا سائیں فضل حسین صاحب کی روح کو ثواب پیش کرتے ہیں، قبول منظور فرما. یا اللہ کریم ان کے درجات میں بلندیاں عطا فرما، ان کی قبر کو تا حد نگاہ کشادہ فرما، ان کا فیضان قیامت کی صبح تک جاری و ساری فرما. مالک کونائن ہم سب کی یہ حاضری اپنی پاک بارگاہ میں قبول و منظور فرما. اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. صلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین.